ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਨਿਹਾਇਤੀ ਵਾਜੇ ਬੋਲੇ ਇਤਰਾਮ ਹੁਜਤੁਲ ਇਸਲਾਮ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਫ ਆਪ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਮਾਰ ਉਹਨਾਂ ਉਲਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤੀ ਜ਼ਰੂਰੀਅਤ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸੁੱਖ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਕੌਮ ਮਿਲਤ ਦਾ ਰਾਤ ਦਿਨ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਪੈਗਾਮ ਤਸ਼ਈਓ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਈਓ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਤਨਾ ਸਖਤ ਨੈਟਵਰਕ ਆ ਸ਼ੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਵੈਂਦਾ ਪੀਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਵੈਂਦਾ ਇਹ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਫ ਆਪ ਔਰ ਮੇਰੇ ਨਿਹਾਇਤੀ ਵਾਜਿਲ ਬੋਤਰਾਮ ਕਿਬਲਾ ਅਲਾਮਾ ਆਰਿਫ ਹੁਸੈਨ ਵਹਿਦੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਸ਼ੀਆ ਉਲਮਾ ਕੌਂਸਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਾ ਅਤੇ ਖਿਤਾਬ ਦਿੰਦਾ ਮੁਲਤਮਿਸਾਂ ਉਹ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਆਵੇਨ ਔਰ ਆਪਣੇ ਮਵਾਜ ਹਸਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਵੇਂ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਸਲਵਾਤ ਸਲਵਾਤ ਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين خاتم النبيين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਨਿਹਾਇਤੀ ਵਾਜੇ ਬੋਲੇ ਇਤਰਾਮ ਹੁਜਤੁਲ ਇਸਲਾਮ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਫ ਆਪ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਮਾਰ ਉਹਨਾਂ ਉਲਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤੀ ਜ਼ਰੂਰੀਅਤ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸੁੱਖ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਕੌਮ ਮਿਲਤ ਦਾ ਰਾਤ ਦਿਨ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਪੈਗਾਮ ਤਸ਼ਈਓ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੈ ਇਤਨਾ ਸਖਤ ਨੈਟਵਰਕ ਆ ਪੀਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਵੈਂਦਾ ਆਰਿਫ ਹੁਸੈਨ ਵਹਿਦੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਰਲ ਹੁਸੈਨ ਵਹਿਦੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਰਲ ਅਲਾਮਾ ਆਰਿਫ ਹੁਸੈਨ ਵਹਿਦੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਸ਼ੀਆ ਉਲਮਾ ਕੌਂਸਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਲਾਮਾ ਆਰਿਫ ਹੁਸੈਨ ਵਹਿਦੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਰਲ ਸੈਕ ਰਾਮ ਕਿਬਲਾ ਅਲਾਮਾ ਆਰਿਫ ਹੁਸੈਨ ਵਹਿਦੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਸ਼ੀਆ ਉਲਮਾ ਕੌਂਸਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਾ ਅਤੇ ਖਿਤਾਬ ਦਿੰਦਾ ਮੁਲਤਮਿਸਾਂ ਉਹ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਆਵੇਨ ਔਰ ਆਪਣੇ ਮਵਾਜ ਹਸਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਵੇਂ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਕੇ ਸ਼ੱਕ ਉਹ ਸ਼ੁਭਾ ਕੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਲਾ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਪਾਕ ਸੀਨੇ ਪੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਨਿਹਾਇਤੀ ਵਾਜੇ ਬੋਲੇ ਇਤਰਾਮ ਤੋ ਹਮ ਹੁਜਤੁਲ ਇਸਲਾਮ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਇਹ ਮਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਫ ਆਪ ਸਰ ਅੰਜਾਮ ਦੇ ਰਹਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪ ਕੇ ਕੀਮਤੀ ਤਸ਼ਈਓ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਸਰ ਅੰਜਾਮ ਦੇ ਰਹਾ ਹੈ ਇਤਨਾ ਸਖਤ ਨੈਟਵਰਕ ਹੈ ਮਰਾਕਜ਼ ਦੇ ਇਲਮੀ ਔਰ ਮਰਾਕਜ਼ ਦੇ ਤੀਨ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਤੇ ਹੈ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਯਕੀਨਨ ਵੋ ਕੌਮ ਵੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਤੀ ਹੈ ਔਰ ਜ਼ਵਾਲ ਕੀ ਤਰਫ ਜਾਤੀ ਹੈ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਕਾ ਕਿਰਦਾਰ ਔਰ ਖੁਸੂਸਨ ਜ਼ਾਹਿਰ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਜੋ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਵੋ ਤਾਰੀਫ ਮੇਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਰਹੇਗਾ
وہ ایک حدیث امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی میں آپ خدمت میں ہدیہ کرنا چاہوں گا. فرماتے ہیں علماء شیعتنا مرابطون بالصغر الذی یلی ابلیس وفاریتہ یمنعونہم من الخروج علی ضعفاء شیعتنا. فرماتے ہیں چھٹے امام ارشاد فرما رہے ہیں, آپ کے مذہب کے بانی امام ارشاد فرما رہے ہیں, اور علماء کو اتنی اہمیت دیتے تھے مولا کہ دور دراز ان کے شاگرد علماء جہاں جہاں بیٹھے تھے وہاں سے لوگ آتے اور مسائل شرعیہ مولا سے پوچھتے تھے, تو مولا انہیں فرماتے تھے کہ اتنے دور علاقے سے آئے ہو, وہاں ہمارا عالم دین میرے مکتب کا عالم دین بیٹھا ہے, جاؤ اس سے مسائل شرعیہ پوچھو. ظاہر ہے اپنے علماء پہ فخر ہے, ایسے علماء جو شب و روز جد و جہد کرتے ہیں, جو علم کا نور آپ پوری دنیا میں پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, عقائد حقہ کو پہنچانے کے لیے, انحرافات اور کج رویوں سے روکنے کے لیے جو علماء کردار ادا کرتے ہیں, ائمہ تحریر ان پہ فخر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. کیا خوبصورت جملہ ہے میرے مولا کا, علماء شیعتنا مرابطون. فرماتے ہیں ہمارے شیعہ کے جو علماء ہیں وہ ایک سرحد کے محافظ ہیں, سرحد کے محافظ ہیں. کون سی سرحد؟ یہ جغرافیائی سرحد نہیں ہے, اور محافظ وہ نہیں جو اسلحہ اٹھا کے بیٹھے ہیں, بلکہ اس سرحد کے محافظ ہیں جس میں ایک طرف ابلیس اور ابلیس کے پیروکار عقائد حقہ پہ حملہ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, گمراہ افکار کو لے کے وہ عقائد حقہ پہ اور مستضعف شیعوں پہ حملہ کرنے کے لیے تیار ہیں تاکہ ان کے عقائد کو بگاڑ دے, ان کے افکار کو بگاڑ دے, انہیں انحراف کی طرف اور غلط رستے کی طرف لے جائیں. اور دوسری طرف وہ غریب شیعہ بیٹھے ہیں آج ان کے پاس علماء کی کمی ہے, یہاں وہ علماء آج جو کردار ادا کرتے ہیں ان ابلیس کو اور ابلیس کے ایجنڈوں کو روکتے ہیں اور عقائد حقہ بھرپور انداز میں بیان کرتے ہیں. مولا فرماتے ہیں وہ ہمارے عقائد کی سرحد کے محافظ ہیں. وہ مرابطون بالصغر الذی یلی ابلیس وفاریت یمنعونہم من الخروج علی ضعفاء شیعتنا. ان کا کام کیا ہے؟ اپنے دلائل کے ساتھ, اپنے براہین کے ساتھ, اپنے علم کے ساتھ ان شیطانی قوتوں کو اور ان کو جو گمراہیاں پھیلاتے ہیں اور توحید کے عقیدے میں, عدل کے عقیدے میں, رسالت و امامت و معاد کے عقیدے میں اور دوسرے حوالے سے دین کے حوالے سے گمراہی پیدا کرتے ہیں, ان کا رستہ علماء روکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں علماء کا یہی کردار ہے. اس لیے علماء کے بارے میں میں نے ایک اور حدیث آپ بڑی واقعاً قابل فخر حدیث ہے کہ جو عالم جن لوگوں کو ہدایت کرے گا روز محشر ہوگا, وہ لوگ جب وہاں پہنچیں گے جو اس عالم کی ہدایت کے ساتھ عقائد حقہ اور اعمال صالحہ کے ساتھ وہاں پہنچیں گے تو اللہ فرمائے گا اس عالم کو, یہ اس عالم کے پیچھے پیچھے ہوں گے جب جنت کے دروازے پہ پہنچیں گے, اللہ اس عالم کو کہے گا تو رک جا یہ جنت میں جائیں, وہ ماننے والے اور پیروکار حیران ہوں گے اور کہیں گے جناب اللہ اے اللہ ہمیں روکا جا رہا ہے, عالم دین کو روکا جا رہا ہے, ہمیں جنت میں لے جا رہا ہے, اسی کی ہدایت سے تو ہم جنت میں پہنچے ہیں, ان کو کیوں روک رہے ہیں؟ اللہ کی آواز آئے گی کہ آپ کا حق ہے صرف جنت میں جانا, لیکن انہوں نے ہدایت کی ہے پوری مخلوق کو, یہ یہاں جنت میں روکیں گے اور ائمہ طاہرین کی طرح ان لوگوں کی شفاعت کریں گے جو گناہگار اس امت میں ہوں گے. علماء کا یہ کردار ہے. اور بڑا مشکل دور ہے آج کے دور میں, تشیع کی سرحد پہ بہت سارے دشمن حملہ آور ہیں, اگر آپ اتحاد کے ساتھ, اگر آپ بیداری کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے علماء کے ساتھ اور اپنا کردار
تشیع کی امانت کو اگلے نسلوں تک پہنچانے کے لیے ادا نہیں کریں گے تو ہم سمجھتے ہیں آئیے اپنے عقائد کے ساتھ خیانت ہوگی، یہ ان نسلوں کے ساتھ خیانت ہوگی جو قیامت تک آنے والی ہیں۔ میرے سینے میں اگر تشیع کی پاک اور مقدس امانت ہے تو یاد رکھنا وہ امانت کوئی میری کارکردگی اور محنت نہیں ہے۔ طول تاریخ کا مطالعہ کر لیں، میں کہتا رہتا ہوں پیغمبر کے دور میں دیکھیں، پیغمبر کے بعد دیکھیں، مولا علی بھی کیا مشکلات آئیں، امام حسن مجتبیٰ کن آپ مشکلات سے گزرے، کربلا میں کتنی بڑی قربانیاں دی گئیں، کس لیے؟ تاکہ تشیع کا مقدس پیغام 14ویں صدی کے مسلمان تک پہنچ سکے اور پھر قیامت تک یہ پیغام آگے چلے، یہ نسل در نسل چلتا رہا ہم تک پہنچا۔ میں کہوں یاد رکھنا تشیع کو کبھی فرقوں کی لائن میں، مسلکوں کی لائن میں ایک گروہ اور فرقے کے طور پہ نہ گننا، تشیع کا تعارف پیغمبر سے پوچھو۔ پیغمبر فرماتے یا علی انت وشیعتک کا ہم الفائزون، اے علی تو اور تیرے شیعہ ہی کامیاب ہیں قیامت تک، اس دنیا میں بھی کامیاب۔ یا رسول اللہ مہربانی جناب، میں عرض کروں کہ تشیع کا تعارف خود پیغمبر نے فرمایا ہے اور بتایا ہے تشیع کیا ہے، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، میں فقط یہ عرض کرنا چاہتا ہوں یہاں فرقوں کی مارکیٹ لگی ہوئی ہے۔ اگر تشیع کی تعریف میں کروں تو دعوت ذوالاشیرہ میں قرآن میں بھی ذکر ہے، دعوت ذوالاشیرہ میں آپ پیغمبر نے بتا دیا تھا کہ اسلام اور تشیع آپس میں مساوی ہے، تشیع اسلام کی حقیقی تفسیر اور تشریح کا دوسرا نام ہے۔ تشیع کا پیغام جہاں جہاں پہنچا وہاں بیداری پیدا ہوئی، تشیع ایک فرقہ نہیں ہے، تشیع وہ مکتب علوی ہے جس نے انسان ساز قانون اور اصول سنہری دنیا تک پہنچائے ہیں، اور تشیع کو صرف ایک مسلک یا ایک گروہ نہ سمجھنا، تشیع اسلام کی اصل تفسیر ہے، تشیع اسلام کی اصل وضاحت ہے، تشیع اسلام کی اصل تشریح ہے، تشیع ایک فلسفے کا نام ہے، تشیع مقصد حیات کا نام ہے، تشیع اسلام کا دوسرا نام ہے، تشیع ایک انقلاب ہے، تشیع ایک تحرک ہے، تشیع ایک تغیر ہے۔ تشیع دنیا سے، وہ لوگ جو کہتے ہیں تشیع کو مٹا لیں گے، میں ان کو متوجہ کر کے آپ کے سامنے یہ چیلنج کر رہا ہوں، او تشیع کو مٹانے کی باطل اور غلط سوچ رکھنے والا، اب میں تجھے بتا رہا ہوں تشیع جب سے آیا ہے تیرے باپ یزید سے نہ مٹ سکا، تو کیسے مٹا سکے گا؟ تشیع مٹنے کے لیے نہیں، تشیع باطل افکار اور نظریات کو مٹانے کے لیے آیا ہے، تشیع سر بلند رہنے کے لیے آیا ہے۔ تشیع آج اس انداز میں آگے بڑھ رہا ہے، اور آپ یاد رکھنا میں سمیت ہم سب اپنے گریبان میں جھانکیں، ہم تشیع کے لیے کیا کردار ادا کر رہے ہیں۔ میں آپ کے سامنے اگر مثالیں دوں تو گفتگو لمبی ہو جائے گی، جو زیارات پہ گئے ہیں عراق، ایران اور شام، اب وہ مقامات دیکھ آئے ہیں، وہ زندان آج بھی موجود ہے جن کی دیواروں پہ ان شیعہ جوانوں کے خون کے مقدس چھینٹے موجود ہیں جن سے وہ پکار پکار کے پیغام تشیع دے رہے ہیں، اور مجھے کہہ رہے ہیں سونا نہیں بیدار رہنا ہے۔ تشیع کی امانت مشکل سے ہم تک پہنچی، اور تاریخ میں آپ وہ زندان بھی دیکھیں گے اور وہ دیواریں اور وہ محلات بھی نظر آ جائیں گے کہ بنی عباس اور بنی امیہ کے دور میں ایک جوان کو تشیع کی وجہ سے اور شیعہ علی اور علی علی کہنے کی وجہ سے پکڑا جاتا تھا، روکا جاتا تھا، ایک خالص شیعہ کو پکڑا گیا، حجاج ابن یوسف کے دربار میں پیش کیا گیا، اور وہاں کہا گیا کہ رک جاؤ علی علی سے، اس نے کہا نہیں رک سکتا، میرے خون میں رچی بسی ہے علی کی محبت، میرے خون میں رچے بسے ہیں علی کے نظریات، علی کے عقائد اور علی کا کردار،
میں نہیں روک سکتا، تو زبان کاٹ سکتا ہے، اب میرے دل سے محبت علی اور کردار علی اور نظریہ علی کو نہیں نکال سکتا۔ حکم دیا جلاد کو، آؤ یہ اتنا جری اتنا بہادر ہے، اس کے سینے کو تلوار کے ساتھ چاک کرو۔ زندہ زندہ سینہ چاک کیا گیا، دل نکالا گیا۔ حجاج نے اپنے ہاتھ پہ رکھا، دیکھا دل تڑپ رہا ہے، کہتا ہے دل تو تیرا یہی کچھ چھوٹا تھا، باتیں بڑی کرتا تھا، لیکن میں پوچھتا ہوں حجاج، آج تک تو دنیا میں لعنتی مشہور ہے اور اس شیعہ کا پیغام آج بھی زندہ باد ہے۔ تاریخ میں دیکھیں شیعہ کا کردار، جناب میسم تمار کا کردار دیکھیں، جناب مالک اشتر کا کردار دیکھیں، جناب حجر ابن عدی کا کردار دیکھیں۔ میں تاریخ میں کس کس کی مثال دوں؟ بنی عباس اور بنی امیہ کے دور میں جوان کو پکڑا جاتا تھا اس جرم میں، اور جب جوان باز نہیں آتا تھا، کہا جاتا تھا یہ دیکھو یہ محل تعمیر ہو رہا ہے، اس کی دیوار میں پتھروں کے درمیان آپ کو رکھ دیا جائے گا، اوپر دیوار تعمیر کی جائے گی، تو اس میں سسک سسک کے مر جائے گا۔ جوان کہتا تھا جسم ٹکڑے کر دو، خون کے قطرے بہا دو، جو کچھ کرنا ہے کر دو، نظریہ علی سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں ان لوگوں کو، ان جوانوں کو۔ اور پھر ہوتا کیا تھا، دیوار کے اندر چن دیے جاتے تھے، اوپر دیواریں استوار ہوتی رہتی تھی، خون کے قطرے گرتے رہتے تھے، پتھر اور گارا اوپر رکھا جاتا تھا، جب تک جان میں جان ہوتی تھی علی علی کے نعرے بلند ہوتے رہتے تھے۔ جناب دیب علی خزائی ایک معروف شاعر ہے، علماء جانتے ہیں، اس وقت کے حاکم وقت کے دربار میں جاتا تھا اور جا کے علی کی محبت بیان کرتا تھا، مولا کا کردار اور نظریہ اور عقائد بیان کرتا تھا، مولا کے حق بیان کرتا تھا، اور ہر دفعہ ہتھکڑیاں لگائی گئی، ہاتھ پاؤں باندھ کے زندان میں ڈالا گیا، لیکن جب باہر آتا تھا پھر اسی دربار میں پہنچ جاتا تھا۔ توجہ رکھنا، شیعہ کردار اور شیعہ کاز کو آگے بڑھانے کا جذبہ رکھنے والا میرا شیعہ بھائی ان سے سبق حاصل کریں گے۔ آج تک 1400 سال بعد بھی دیب علی خزائی کا نام زندہ ہے، آج بھی جو تشیع کو آگے قیامت تک نسلوں کے لیے پہنچانے کے لیے کردار ادا کرے گا، میں کہتا ہوں اس کا نام بھی قیامت تک زندہ ہوتا بندہ ہوگا۔ دیب علی خزائی بہر آیا، چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے، دوبارہ دربار میں جا پہنچا۔ دربار جانے سے پہلے ایک دوست نے کہا، دیبل آ تو جو دربار جاتا ہے اور اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے کہ میں شیعہ علی ہوں، جا کے علی کا کردار اور نظریات بیان کرتا ہے، کبھی یہ ظالم ہیں، علی کے دشمن ہیں، تیرا سر تلوار سے اڑا دیں گے، تیرے بچے یتیم ہو جائیں گے۔ پتہ ہے اس غیرت مند شیعہ نے کیا جواب دیا؟ کربلا کے مناظر بھی آپ کے سامنے ہیں، میں سب بیان نہیں کر سکتا۔ رک گیا، مسکرایا، اس شخص کو کہتا ہے او مجھے بزدل بنانے والا شخص، یہ جملے پھر کہے، اس نے پھر کہے، یہ کہتا ہے میرے لیے زندگی کی قیمتی ترین متاع میرا یہ سر ہے۔ توجہ رکھنا، ایک غیور شیعہ کے جملے، اور آپ کو پیغام ہے، آج کے پاکستان میں رہنے والے شیعان حیدر کرار کو پیغام ہے، کہتا ہے وہ مجھے ڈرانے والا اور مجھے بزدل بنانے والا شخص، یاد رکھنا میرے پاس ایک قیمتی متاع ہے، وہ میرا سر ہے، میں اپنے سر کو اپنی ہتھیلی پہ رکھ کے چل رہا ہوں، علی کے کردار اور نظریے کو پھیلا رہا ہوں، اور اگر میں منتظر ہوں کون ظالم آ کے علی الزہرا کے نام پہ میرا سر قلم کر دے، تاکہ روز قیامت میدان محشر میں جا کے علی الزہرا کو کہوں میری ایک قیمتی متاع میرا سر تھا، وہ بھی تمہارے رستے میں قربان کر کے آ گیا ہوں۔ یہ جذبہ تھا، یہ عشق تھا، یہ محبت تھی، یہ مودت تھی، جس سے تشیع کا پیغام آج تیرے اور میرے پاس پہنچا ہے۔ تو ظاہر ہے میں سمجھتا ہوں ہماری بہت بڑی ذمہ داریاں ہیں، یہ نہیں کہ تھوڑی سی دھمکی آئے فلاں تکفیری فلاں، میں بتاؤں گا ان تکفیریوں کے بارے میں کس طرح آپ کی قیادت نے ان کو رسوا کیا ہے، اور آپ
आज एजेंसियों के तलवे चाड़ रहे हैं। किसी तरीके साजिद नकवी को कहो आके हमें कौमी असेंबली में जाने दे और पहुंचने दे। मैं कहता हूं उनका रास्ता रोका गया इस मुल्क में। मुझे ताज्जुब होता है, मैं कई इलाकों में गया हूं, लोगों ने घरों से अलम उतार दिए थे इसलिए जनाब के हमारे घर पे अलम होगा तो शिनाख्त होगी कि शिया है। मेरा किबला, हमारी जिंदगी इसी शिनाख्त के लिए है, मेरी जिंदगी इसी पैगाम को आगे बढ़ाने के लिए है। आज शब रोज कायद बुजुर्गवार और दोस्त मेहनत कर रहे हैं, हर हर रोड पे, हर हर गांव में, हर हर शहर में, हर हर मोहल्ले में, हर हर इलाके में, हर हर सूबे में जाके ये पैगाम पहुंचा रहे हैं। और कायद बुजुर्गवार का एक फरमान है, फरमाते हैं और हकीकत भी ये है, आज से 25 साल पहले देख लें, तशय्यो के बारे में जब बात आती थी, जब इन्होंने मुहिम चलाई थी तकफीर की, उस वक्त आम मेरे सुन्नी भाई भी शक में पड़ गए थे। लेकिन जिस अंदाज में कायद बुजुर्गवार ने ये पैगाम पहुंचाया और तशय्यो के रोशन चेहरे को वाजे किया, आज खुदा की कसम बड़े बड़े देवबंदी उलमा भी कायद मिल्लत के अब मुरीद हैं और उनके पीछे नमाज पढ़ने को अपने लिए बायस फख्र समझते हैं। तशय्यो का पैगाम आसानी से नहीं पहुंचा, जैसे उस दौर में कुर्बानियां हुई आज भी उसी दौर में कुर्बानियां दी जा रही हैं। और याद रखना जिस अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं, अलबत्ता हिकमत अमली के साथ, मुफ्ती जाफर हुसैन अल्लाह मकाम शरीफ बुजुर्गान बैठे हैं, उनकी क़यादत का दौर आपको याद होगा, वो फरमाया करते थे कि जोश के साथ साथ होश का होना भी जरूरी है। मुस्तकबिल और फ्यूचर को नजर में रखते हुए, हकायक को समझते हुए, हिकमत अमली के साथ और दानिशमंदी के साथ आगे बढ़ेंगे तो हर बहरान में सुरखरू होंगे। इसलिए और जिस अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं जो लोग तशय्यो पे हमला आवर हुए थे, मैं खुदा शाहिद बड़े फख्र से कहता हूं, बड़े फख्र से, कि जो लोग चाहते थे कि तशय्यो को दीवार के साथ लगा दें, आज अगर उनका किरदार देखें, हमने क्या किया है, आपकी क़यादत ने क्या किया है, इस मुल्क में जितने मसालिक के बुजुर्ग उलमा और बड़ी पार्टियां हैं उन सबको आपने साथ खड़ा किया है, इत्तेहाद व वहदत का फोरम और प्लेटफॉर्म बनाया है और लाख कोशिश की आपके तकफीरी दुश्मन में कि वो हम भी उस कॉन्फ्रेंस या उस कौंसल में आ जाएं। लेकिन मुझे याद है काजी हुसैन अहमद मरहूम का एक जुमला, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की पावजा, एक मीटिंग थी मिली यकजहती कौंसिल की, 28 जमातें जिनमें देवबंदी भी थे, बरेलवी थे, अहले हदीस थे, शिया, सब बुजुर्गान आए हुए थे, मैं नाम नहीं लेता, सब बुजुर्ग उलमा आए हुए थे। एक साहब ने मसला उठाया कि फलां तकफीरी सोच रखने वाले अब वो भी चाहते हैं मिली यकजहती कौंसिल में आए, कबल इसके कि मैं बोलूँ या हमारे साथी बोले, आगा साहब उस मीटिंग में नहीं थे, काजी हुसैन अहमद मरहूम बोले और उन्होंने एक जुमला बड़ा खूबसूरत इरशाद फरमाया, उन्होंने कहा जब इस मुल्क में कत्लो गारत और तकफीर के नारे शुरू हुए उस वक्त हमने सोचा और हमने देखा कि अगर जवाब में साजिद नकवी भी उसी अंदाज में दहशतगर्दी शुरू करते तो पाकिस्तान के इनके भी मानने वाले जज्बाती लोग होते, अगर वो होती तो इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल ये होती कि पाकिस्तान सुर्ख होता, गली कूचू में लहू बहता, पाकिस्तान का नुकसान था। साजिद नकवी ने साजिश को समझा और सौ सौ जनाजों पे खड़े होके कहा कि मैं इस साजिश को जानता हूँ, ये दहशतगर्द ये इस्लाम के भी दुश्मन हैं, पाकिस्तान के भी दुश्मन हैं, और बचा लिया पाकिस्तान को। ये काजी साहब के जुमले थे, कहा साजिद नकवी मोहसिन पाकिस्तान है और मोहसिन इस्लाम है, उसने बचा लिया उम्मत मुस्लिमा को, वरना अगर ये जज्बात में आके ये सब कुछ कर देते आज मुल्क की सूरत हाल और होती। उन्होंने कहा ये जो आप कह रहे हैं उन तकफीरियों को ले आओ, इस पे साजिद नकवी राजी नहीं है और मैं कभी भी साजिद नकवी जैसी शख्सियत को नाराज नहीं कर सकता, वो होंगे तो इत्तेहाद का फोरम होगा, वो नहीं होंगे तो इत्तेहाद का फोरम ही नहीं बन सकता, ये किरदार है। और फिर इस्लामाबाद में जो 2500 उलमा और मुफ्ती
जिसमें कराची के मुफ्ती तकी उस्मानी, मुफ्ती रफीउद्दीन उस्मानी, मुफ्ती मुनीबुर रहमान और बाकी बुजुर्गान सारे आप वहां मौजूद थे। 2500 उलमा और दुनिया के 12 ममालिक से वफूद सऊदी अरब से वफद आया हुआ था, वहां भी कोशिश की गई। अल्लामा साहब आज सदारत की कुर्सी में मौजूद थे और उन्होंने बड़ी कोशिश की और बाज उनके चाहने वालों ने भी कोशिश की कि उस कॉन्फ्रेंस में आए। अल्लामा साहब ने कहा अगर वो आए तो मैं निकल जाऊंगा, इसलिए कि जहां निजासत होती है वहां तहारत नहीं होती और जहां तहारत होती है वहां निजासत नहीं आ सकती। एक जर्फ में निजासत और तहारत जमा नहीं आ सके। इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस जिसमें उस एलामिये में लिखा हुआ है, उसके आखिरी एलामिये में कि जितने मसालिक हैं इस्लाम के उनमें शिया का नाम भी है, सब इन मुफ्तियों के दस्तखत हैं, आगे ये सब मुसलमान हैं, तो मैं समझता हूं कायद मिल्लत की हिकमत अमली से आज तमाम बुजुर्ग उलमा हर मसलक के उनके मुंह पे थप्पड़ मार के कह रहे हैं तुम बकवास करते हो, शिया भी मुसलमान है। और अभी चंद दिन पहले इस्लामाबाद में मैं रहता हूँ, हमारे साथ एक गुफ्तगू हुई किसी बहुत बड़े आदमी की, मैं नाम नहीं बता सकता। वो कहता है कि तकफीरी ग्रोह का सरबराह शब रोज़ हमारी मिन्नतें कर रहा है कि मैं तकफीर के नारे से पीछे हटने के लिए तैयार हूँ, मैं काफिर काफिर के नारे से पीछे हट जाऊँगा बशर्ते कि साजिद नकवी साहब मुझे जंग वाली सीट लेने की इजाज़त दे दें। मैंने आगा साहब से बात की, आगा साहब ने फरमाया उन्हें कहो मुझे उस मलून से अपने इस्लाम की सनद लेने की जरूरत नहीं है, जितना दिल चाहे नारा लगा। याद रख जंग किसी दौर में तुम्हारा मरकज था, हमने अपनी हिकमत अमली और मेहनत से आज जंग से आपको आउट किया है और जंग अब साजिद नकवी का मरकज है इंशाल्लाह। और मुझे याद है गुज़श्ता साल इलेक्शन 11 मई से 4 दिन पहले 7 मई को वहाँ, शायद आपको पता हो आप इस इलाके के हैं, जंग के नज़दीक हैं, मैं थोड़ा दूर होता हूँ, अलबत्ता इलेक्शन में मैं हर रोज़ वहाँ होता था। इसने तकरीर की, बहुत बड़ा जलसा था चौक में, और कहा मेरा मुकाबला शेख अकरम से नहीं है, मेरा मुकाबला साजिद नकवी से है और मैं जीता हुआ हूं और मैं ऐलान कर रहा हूं साजिद नकवी तुझे मेरा चैलेंज है। 11 की शाम मगरिब के वक्त आज जो हार गया, अगर मैं हार गया तो मेरा मुंह काला किया जाए, साजिद नकवी हार गया तो उसका मुंह काला किया जाए और जंग की गलियों में फिराया जाए, फिर मेरा मौला गवाह है, मेरे मौला की मदद से जब 11 की शाम मगरिब का वक्त आया तो ये मौलवी, ये दुश्मन अहले बैत अपना मुंह छुपाए फिर रहा था कहीं कोई शिया जाला मेरे मुंह पे कालक न मल दे। इस अंदाज में अल्हम्दुलिल्लाह तशय्यो बुलंद हुआ। और मैं यहाँ ये कहूँगा, देखें दहशतगर्दी सिर्फ एक मसलक के खिलाफ नहीं है, ये तवज्जो रखना। बसावकत बाज जवान आप बातें करते हैं और राबते करते हैं और जज्बाती होते हैं, मैं कहता हूँ दहशतगर्दी जिससे JHQ महफूज नहीं है, जिससे कामरा एयरबेस महफूज नहीं है, जिससे मेहरान एयरबेस कराची महफूज नहीं है, जिससे कराची का एयरपोर्ट महफूज नहीं है, जिससे देवबंदी और बरेलवी उलमा महफूज नहीं है, जिससे दियामर के पहाड़ों में सयाह महफूज नहीं है, जिससे बोलान मेडिकल कॉलेज क्वेटा के अब वो मरीज महफूज नहीं है, और जिस दहशतगर्दी के जरिए 14 उन मासूम बच्चियों को जो क्वेटा यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी बारूद के साथ जिंदा जिंदा जला दिया जाता है वो महफूज नहीं है। मैं और मिसालें नहीं देता, वहां शिया भी महफूज नहीं है, लेकिन हमारी हिकमत अमली ये है इंशाल्लाह हम सब उम्मत को मुत्तहिद करके जिस अंदाज में आज तक हर मैदान से ने आउट किया है, इंशाल्लाह आइंदा भी इसी तरह उन्हें रुसवा करके आगे बढ़ते रहेंगे। और याद रखना
کامیابی اس حکمت عملی کا نتیجہ ہے جس انداز میں ہم آ رہے ہیں اور آگے بھی انشاءاللہ. پچھلے الیکشن میں ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا, ہماری کور کمیٹی, ہماری سی سی کا اجلاس جو ہوا تھا اور اس میں ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ ہمارا فوکس یہ ہے کہ پورے ملک میں تکفیریوں کا کوئی نمائندہ پارلیمنٹ میں نہ پہنچ سکے. اور اللہ کا شکر ہے ہر جگہ جہاں بھی انہوں نے کوئی آدمی اٹھایا ہم نے مقابلے میں اہل سنت کے ساتھ اتحاد کر کے ہاں ان کے مقابلے میں آدمی لائے اور انہیں ہر میدان میں شکست دی. اس وقت ان کا ایک آدمی بھی اسمبلی میں ان کے حق میں آواز اٹھانے کے لیے موجود نہیں ہے. الحمدللہ ہمارے حقوق کے حوالے سے ہر وقت آواز بلند ہوتی ہے اور ہوتی رہے گی ہماری جو جدوجہد ہے. میں یہاں ایک نقطہ عرض کر دوں, جنگ سے انہیں شکست ہوئی, آج کل انہوں نے خیر پور کو سندھ میں اپنا مرکز بنانے کی کوشش کی ہے, انشاءاللہ وہاں بھی شکست ہوگی. قائد محترم چند دن بعد بہت بڑی کانفرنس خیر پور میں ہو رہی ہے اور وہاں تشریف لے جا رہے ہیں, انشاءاللہ جیسے ہم نے جنگ میں ثابت کیا وہ مرکز ان کا نہیں ہے ہمارا ہے, خیر پور بھی انشاءاللہ ہمارا مرکز ہے. ہم تکفیریوں کا مرکز نہیں بننے دیں گے, ہم اتحاد و وحدت کے ذریعے. البتہ یہاں عرض کر دوں اتحاد و وحدت کوئی ہماری مجبوری نہیں ہے, قرآن کہتا ہے ان ہذہ امتکم امتم واحدہ, یہ امت امت واحدہ ہے, لا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم, آپس میں جھگڑو نہیں. ہم قرآن کے اس مقدس تصور کو اجاگر کرتے ہوئے عبادت سمجھ کے اتحاد و وحدت کے لیے محنت کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے اور کامیابی اسی میں ہے, ملت انشاءاللہ سرفراز اور کامیاب ہوگی. میں یہاں آخر میں دو چار جملے عرض کروں, محرم آ رہا ہے, باقی بہت زیادہ مسائل ہیں میں اب ٹائم نہیں ہے بیان کروں. محرم آ رہا ہے, یاد رکھیں وہ لوگ جو آزاداریوں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے ایک جملہ, میں قائد محترم کا پیغام خود بھی تشریف لا رہے ہیں آغا صاحب, شیعیان حیدر کروار تک پہنچاؤں کہ آغا صاحب نے فرمایا ہے کہ آزاداری کرنا ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے, یہ حق ہم سے کوئی نہیں چھین سکتا. اگر ہم لا اینڈ آرڈر کے مسئلے کی وجہ سے ہم تعاون کرتے ہیں, جلوسوں کے لائسنس اور پرمٹ بنواتے ہیں, تو وہ ہم چونکہ اس ملک کے محب وطن ہیں, ہم نہیں چاہتے اس میں کوئی قانونی مسئلہ ہو, لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہو, ورنہ ہم جہاں چاہیں جس گلی کوچے میں چاہیں جس روڈ پہ جائیں جس شہر میں چاہیں ہم حسین حسین کر سکتے ہیں, ہم عباس کا پرچم اٹھا سکتے ہیں. اور قائد کا پیغام ہے آگے بڑھتے رہو, انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے کہ اس ملک میں ہم وہ کام کریں گے کہ نہ لائسنس کی ضرورت پڑے گی نہ پرمٹ کی ضرورت پڑے گی حسین حسین کرنے کے لیے. اور یہاں مجھے معلوم ہے میں پورے ملک میں دورے پہ ہوں, بس بعض جگہوں پہ ایس ایچ او صاحبان, ڈی پی او صاحبان یا دوسرے پولیس افسران یا بعض اداروں کے لوگ لکھ لیں, اگر کوئی ڈائریاں لکھنے والے لوگ موجود ہیں, میں یہ جملہ ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں, ہم وفاقی حکومت سے بات کر چکے ہیں, ہم صوبائی حکومتوں کے ساتھ بھی ڈسکس کر چکے ہیں, ہم نے کہا جو روایتی جلوس ہیں انہیں روکنے کی جرات نہ کرنا. اور اس کے علاوہ ایک اور مسئلہ پورے ملک میں اس وقت سر اٹھا رہا ہے کہ جو چار دیواری کے اندر مومنین آزاداری کی مجالس کراتے ہیں, ان کو بعض ایس ایچ او صاحبان کہتے ہیں اجازت لو, قائد کا فرمان ہے اور پیغام ہے کہ جو چار دیواری کے اندر آزاداری کے لیے تھانے پہ اجازت لینے کے لیے جائے گا وہ قومی مجرم ہوگا. کسی کو حق نہیں ہے. میں حکمرانوں کو, پنجاب کے حکمرانوں کو بتا رہا ہوں اور میں ہر جگہ یہ کہہ رہا ہوں, پچھلے محرم میں بھی ہم نے یہاں یہی کیا, جہاں بھی روایتی جلوس کو روکنے کی کوشش کی گئی اور جہاں بھی چار دیواری کے اندر مجلس کی اجازت کی بات کی گئی ہم خود پہنچے ہیں, اور پھر بھی ہم دعوے سے کہہ رہے ہیں ہم پہنچیں گے, وہ مجلس بھی کرائیں گے روایتی جلوس بھی چلوائیں گے آزاداری پہ. حکمران سن لیں, آزاداری پہ ہم کسی قسم کا کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آزاداری ہمارا آئینی حق ہے, کون ہے روکنے والا؟ اس ملک میں تو تھیٹر آزاد ہیں, اس ملک میں مجرے کرائے جاتے ہیں,
اس ملک میں ہر قسم کی فحاشی آزاد ہے، اس ملک میں کلب بنے ہوئے ہیں، اگر اجازت کی ضرورت ہے تو نواسے رسول کے پیغام کو پہنچانے کی اجازت کی ضرورت ہے؟ کیا یہ مسلمان نہیں ہے یہ ملک؟ میں کہوں مسلمان، خدا شاہد ہے، آج اگر دنیا میں تو مسلمان ہے، آج اگر چبوترہ اذان سے اللہ اکبر اور محمد رسول اللہ کی صدایں گونج رہی ہیں، خدا کی قسم یہ مظلوم کربلا، علی الزہرا کلال، حسین ابن علی اور مسافر شام جناب زینب کا کمال ہے۔ مسلمان تو بتا، کیا تو برداشت کرے گا کہ تیری بہنوں اور بیٹیوں کو گھر کی چار دیواری سے نکال کر، ان کی چادریں چھین کر، ان کو رسن بستہ کر کے کوفہ و شام کے بازاروں میں پھرایا جائے؟ کیا تو برداشت کرے گا؟ یہ حسین تھا، وہ صابروں کا امام تھا جس نے اپنے کڑیل جوان قربان کیے۔ مجھے بتائیں کتنے بڑے حوصلے کی ضرورت ہے کہ 6 ماہ کے اسکر کو ہاتھ پہ اٹھائے اور حرملہ کا تیر حسین کے سامنے اسکر کے گلے پہ لگے۔ صبر کی انتہا ہے عزادار، اور میں کہتا ہوں جس وقت حسین کا کڑیل جوان جناب علی نے اکبر عظیم ذوالجناح سے نیچے آیا، اور جانتا تھا بابا کی کمر ٹوٹ گئی ہے، نہیں بلایا، فقط کا بابا خدا حافظ۔ علامہ سید محمد یار شاہ صاحب پڑھا کرتے تھے، جب بابا نے سنا نا، او کربلا کا حسین بڑا مظلوم تھا۔ مجھے بتائیں، میں پنجابی میں کہتا رہتا ہوں، عاشورہ دے دن حسین بڑا اوکھا ہوئے، کبھی اصغر کا لاشا، کبھی قاسم کا لاشا، کبھی عباس کے کٹے ہوئے بازو، کبھی حسین کے سامنے سکینہ کو تماچے اس وقت مارے گئے جب شمر کا خنجر حسین کے گلے پہ چڑھ رہا تھا، اور جب علی اکبر نے آواز دی، علامہ سید محمد یار شاہ صاحب فرماتے ہیں حسین سے رہا نہیں گیا، اور چلے مقتل کی طرف، لیکن یہ آج چلا نہ گیا، قبلہ فرمایا کرتے گھٹنوں اور کوہنیوں کے بل چل کر اکبر کی لاش پہ گئے۔ اکبر تڑپ کے آخری سانسیں لے رہا تھا، الزہرا کا لال مظلوم پہنچا، اکبر کے منہ پہ منہ رکھا اور کہا وا غربتا، ہائے میری غریبی، حسین ہمارے لاکھوں سلام، حسین تیرا استغاثہ میں یاد ہے، المن ناصری انصرنا یاد ہے، تو پکارتا رہا، ظالم ٹوٹے ہوئے تیر اور تلواریں برساتے رہے۔ جس وقت اجڑی زینب 11 محرم کو صبح چلی نا، اور جب مقتل میں پہنچی، مجھے بتائیں وہ بہن آج جس کے دل پہ عباس جیسے بھائیوں اور حسین جیسے بھائیوں کے زخم موجود ہیں، اکبر کا صدمہ موجود ہے، اسکر و قاسم کا صدمہ موجود ہے، اون محمد کا صدمہ موجود ہے، آ اس کا کیا حال ہوگا؟ بے پالان اونٹ پہ ہے، ہاتھ پشتے گردن بندھے ہوئے ہیں، جب مقتل میں پہنچی نا، اور رہا نہیں اپنے بھائی کا استغاثہ یاد آیا، اور پکار کے کہا بھائی میں الوداع کے بغیر نہیں جاؤں گی، اپنے آپ کو اونٹ سے گرایا۔ مجھے بتا عزادار، زینب کے ہاتھ تو پسے گردن بندھے ہوئے تھے، اور زینب وہاں گری ہوگی، اور تو کس کا سہارا لیا ہوگا؟ نہ عباس ہے، نہ اکبر ہے، نہ قاسم ہے، کوئی بھی نہیں ہے، اپنے آپ کو گرایا۔ تو میں زبان حال سے کہتا ہوں، مسافرہ شام نے کہا ہوگا، عباس تو فرات کے کنارے بازو کٹا کے آرام کر رہا ہے، عباس تو بھی بن بازو کے گرا تھا، میں تیری سنت پہ عمل کرتے ہوئے رسن بستہ بازو کے ساتھ بھائی کی زیارت کرنے جا رہی ہوں۔ اب زینب چلی ہوگی، میں کہتا ہوں زمین کربلا میں زلزلہ آیا ہوگا، آج جب چلی نزدیک پہنچی، کس سے پوچھا، اینا آخر حسین، میرا مظلوم حسین کہاں ہے؟ کسی نے کہا اگر بھائی سے ملنا ہے نا، وہ جو پتھروں کی ڈھیری پڑی ہے نا، اور اس کے اندر تیرا
بھائی موجود ہیں، مجھے بتائیں اہل دل لوگوں آپ بہن کے دل پہ کیا گزری ہوگی؟ گئی دیکھتی ہے خونی پتھر ہیں، کوئی ٹوٹے ہوئے نیزے ہیں، کوئی ٹوٹی ہوئی تلواروں کے ٹکڑے ہیں، کوئی ٹوٹے ہوئے تیر ہیں، بھائی اندر پڑا ہے۔ اب پکارتی رہی اور ڈھونڈتی رہی کہ کہیں کوئی جگہ مل جائے کہ میں بھائی کو بوسا دے سکوں، کوئی جگہ نہ ملی، پاؤں کے تلوے خالی ملے۔ آپ بیٹھ گئی، بیٹھ کے پاؤں کے تلوے پہ مسافرہ شام مظلوم کربلا کے پاؤں کے تلوے پہ بوسا دے کے آپ کھڑی ہو جاتی ہے ہمت اور صبر حوصلے اور جرات کے ساتھ اور کہتی ہیں اے اللہ تقبل منا ھذا القربان، میرے اللہ زینب کی یہ قربانی قبول فرما۔ شیو کیا اس مشن کو آگے نہیں بڑھانا؟ ہم کٹ سکتے ہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں قربان ہو سکتی ہیں، زینب کا مشن رک نہیں سکتا۔ زینب کا پیغام آپ کو دیتا ہوں، جس وقت دربار یزید میں گئی، پھر پتہ نہیں کب موقع ملے گا، دربار یزید میں گئی، یزید نے گستاخی کی تو اس گستاخی پہ زینب سے رہا نہ گیا، ہٹا دیا، فضا کو آگے سے ہٹ جاؤ، میرے بھائی کے مشن سے خیانت ہو رہی ہے، میں جواب دیتی ہوں۔ خطبہ غرا ارشاد فرمایا، مرکز علمی کا پروگرام ہے، علماء موجود ہیں، اس خطبے کے پڑھنے پہ گھنٹے سے زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے۔ پتہ نہیں بی بی نے رسن بستہ حالت میں کوفہ و شام کے سفر کر کے بی بی کربلا سے آئی تھی، پتہ نہیں کس طرح وہ خطبہ دیا ہوگا۔ لیکن شیعہ ایک جملہ علی کی لجپال بیٹی نے، علی کی بہادر بیٹی نے ہاں وہاں یزید کو مخاطب کر کے کہا، یا یزید کد قید کا وسع سایک وناسب جہدک فانک لا تمحو ذکرنا ولا تمیت واینا۔ او یزید ابن معاویہ، دیکھ تیرے سامنے علی نہیں کھڑا، حسین نہیں کھڑا، تیرے سامنے زینب بنت علی کھڑی ہے۔ بے شک رسن بستا ہوں، تو میرے جذبوں کو رسن میں نہیں بند کر سکتا، تو میرے مشن کو روک نہیں سکتا۔ فرمایا او یزید، تیرے دربار میں کھڑے ہو کے علی کی بیٹی کا چیلنج ہے، قیامت کا سورج طلوع کرائے گا۔ فواللہ اللہ کی قسم، جتنا مکر کرنا ہے کر لے، جتنی جدوجہد کرنی ہے کر لے، جتنی کوشش کرنی ہے کر لے، فواللہ اللہ کی قسم، نہ ہم نے جو قربانی دی ہے، نہ تو اللہ کی وحی کو مٹا سکتا ہے، نہ قیامت تک ہمارے ذکر کو مٹا سکتا ہے۔ میں کہوں شیعہ تو عزاداریاں کرتا ہے نا، محرم آ رہا ہے، تو فرش عزا بچھاتا ہے، تیری اور میری کمال نہیں ہے، یہ اس بی بی کے چیلنج کے صدقے یہ فرش عزا بچھ رہے ہیں، اور قیامت تک بی بی کا یہ چیلنج موجود ہے۔ یزید ہاتھ ملتا رہ گیا اور رہ جائے گا، یزید کے یہ ناجائز اولاد عزاداری کو روکنے کی کوشش کرتے رہیں گے، مشن حسینی کو مٹانے کی کوشش کرتے رہیں گے، حسینیت کا پرچم سرنگو کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ مجھے عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کی قسم، نہ کبھی یہ علم نیچے آ سکے گا، نہ حسینیت زندہ باد رک سکے گا۔ تیرا یہ ماتم، تیری یہ حسین حسین کی صدائیں، یہ یزیدیت کے منہ پہ وہ تماچا ہے کہ کبھی سنبھل نہیں سکے گا۔ بے شک اس کے اجدہے جتنی محنت کرتے رہیں، انشاءاللہ اسی جرات کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ خداوند کریم آپ کو موفق و مؤید اور کامیابیاں عطا فرمائے، اور بزرگ علماء کرام، قائد ملت، رہبر معظم انقلاب آغا سید حسن رسول اللہ، حق کے لیے محنت کرنے والے سب قوتوں اور شخصیات کی زندگی دراز فرمائے اور توفیقات میں اضافہ فرمائے، اس مدرسے کو دین دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔